पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर सादिया चीमा है। मैं माहिर अमराज़ जिल्द और एस्थेटिक फिजिशियन हूँ। आज मैं एक ख़ास मौजू पे बात करना चाहती हूँ, जैसे कि बालों का गिरना। ये बहुत अहमियत का हामिल मौजू है, क्योंकि ज़्यादातर लोग हम लोग या तो गुज़र चुके होते हैं या फिर हमारे भी कुछ साथी इससे गुज़र रहे होंगे। तो बालों के गिरने को हम डिवाइड करेंगे कुछ पोर्शंस में। पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इसकी इक़साम और वजूहात, फिर इलाज, और आखिर में मिथ्स एंड डोंट्स जो नहीं करने चाहिए। इसके इक़साम को हम डिवाइड करते हैं इसके दौरानिया पे, बाल गिरने के दौरानिया पे। अगर किसी के बाल गिरने का दौरानिया 6 माह से कम हो तो हम इसे कहते हैं एक्यूट टेलोजन एफ्लूवियम। इसमें जब पेशेंट हमारे पास प्रेजेंट करता है तो वो हिस्ट्री दे रहा होता है कि एक आध महीने में उनके बाल बहुत रोज़ाना के हिसाब से इतने गिर रहे हैं कि मोर देन 100 to 200 हेयर स्ट्रैंड्स गिर रहे होते हैं, और जगह जगह बालों की लटें गिरी हुई होती हैं। सर पे बालों का वॉल्यूम खासा कम हो जाता है और मरीज़ इससे काफ़ी परेशान होता है। इस किस्म के बालों के गिरने में यूजुअली कोई ना कोई हमारे पास वजह मिल जाती है। अब पीछे से हिस्ट्री लेनी पड़ती है। कुछ लोगों की हिस्ट्री में आ रहा होता है कि उन्होंने एक्सेसिव डाइटिंग की होती, सडनली बहुत वज़न गिराया होता है, या उनको कोई जहनी या जिस्मानी तनाव या ट्रॉमा होता है, या कोई रोड साइड एक्सीडेंट हो जाए, या कोई ऐसी बीमारी उन्होंने निभाई होती पिछले एक आध महीने में जिससे वो काफ़ी अरसा बीमार रहे हों, जिसका फॉर एग्ज़ाम्पल टाइफाइड हो जाए, मलेरिया, कोविड, डेंगू या और भी कुछ बीमारियां हो सकती हैं। कुछ ख़वातीन जो हामला ख़वातीन के बच्चों के पैदाइश के बाद भी ये हेयर फॉल स्टार्ट हो जाता है। इस हेयर फॉल की अच्छी बात ये है कि ज़्यादातर ये खुद ब खुद रिटर्न हो जाता है विदाउट एनी ट्रीटमेंट, और हमने सिर्फ पेशेंट को रीअश्योरेंस देनी होती है और 6 माह तक बुला के एक बारी देख लेते हैं कि कितनी बेहतरी हो रही है, और यूजुअली ट्रीटमेंट ऑफ़र नहीं की जाती, पेशेंट खुद ब खुद रिटर्न हो जाता है। अगर यही बालों का दौरानिया 6 माह से लंबा गुजर जाए तो इसे कहते हैं क्रॉनिक टेलोजन एफ्लूवियम। क्रॉनिक टेलोजन एफ्लूवियम का जब पेशेंट हमारे पास प्रेजेंट करता है तो यूजुअली हिस्ट्री दे रहा होता है कि उसका हेयर फॉल को 1 से 2 साल या कुछ साल हो चुके हैं, और इस हेयर फॉल में यूजुअली बाल फेजेस में गिर रहे होते हैं, यानी कुछ अरसे बाल बेहतर हैं और कुछ अरसे काफ़ी ज़्यादा गिरना शुरू हो जाते हैं। और जनरली बंदा इससे गंजा नहीं होता, मगर यहाँ पे तकरीबन इसे बायोटेम्पोरल हेयर लॉस कहते हैं, और यहाँ से बाल खासे कम हो जाते हैं, मगर जनरलाइज कोई भी हिस्सा गंजा नहीं होता। ख़वातीन कंप्लेंट करती हैं कि जब वो पोनी बनाती हैं तो उनकी पोनी ऑलमोस्ट हाफ हो गई है, और ये हेयर फॉल तकरीबन ख़वातीन में रिलेटिवली ज़्यादा है कंपेयर टू आदमियों में, और इसके पीछे भी कोई ना कोई वजूहात चल रही होती हैं। 50% केसेस में तो हम वजह ढूंढ लेते हैं टेस्ट के ज़रिए भी और हिस्ट्री के ज़रिए, और 50% केसेस में हमें कोई वजह नहीं मिलती। जिस तरह ख़वातीन में खून की कमी, विटामिन डी की डेफिशिएंसी, कोई बीमारी काफ़ी अरसे से हो रही हो, जिस तरह ऑटोइम्यून डिजीज़ ख़वातीन में जोड़ों की बीमारियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं, या फिर कुछ दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, और इसका ट्रीटमेंट जो होता है वो थोड़ा सा लंबा भी चल जाता है, और क्योंकि इसको टाइम लगता है रिकवर होते हुए। तीसरे किस्म का हेयर फॉल को हम मर्दाना या जनाना गंजापन कहते हैं, जिस तरह मेल पैटर्न बॉल्डनेस या फीमेल पैटर्न बॉल्डनेस। इन दोनों केसेस में टिपिकल इसकी पहचान ये होती है कि सर की खाल यानी इधर से बाल खासे कम हो जाते हैं, कलमे और पीछे के बाल मौजूद रहते हैं, दो थोड़े कम हो सकते हैं मगर वहाँ से गंजापन नहीं होता, मगर सर की खाल खासी नुमायाँ हो जाती है, मांग चौड़ी हो जाती है और खाल नज़र आना शुरू हो जाती है। इस तरह का जो हेयर फॉल होता है ख़वातीन में मुख्तलिफ़ वजूहात से और मर्दों में मुख्तलिफ़ वजूहात से हो रहा होता है। ख़वातीन में मोस्टली ये हार्मोन की कमी या ज़्यादती से हो रहा होता है, जिस तरह थायराइड हार्मोन, या फिर ख़वातीन के महसूस हार्मोन जिस तरह पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़, इसमें भी ये हो रहा होता है। मर्दों में ये जनरली मौरूसी होता है, यानी उनके वालिद से या उनके चचा, फिर उनके मामू के साथ से भी हिस्ट्री चल रही होती है, और हिस्ट्री में होता है कि घर में काफ़ी मर्द हजरात के बाल कम हैं। इस हेयर फॉल की बात यह है कि जब एक बारी शुरू हो जाए तो ये रुकता नहीं है। इसके लिए ट्रीटमेंट जितनी जल्द लेनी चाहिए, क्योंकि फिर परमानेंटली बाल कम हो जाते हैं। कुछ ख़वातीन में भी ये मौरूसी हो सकता है, मगर ज़्यादातर ख़वातीन में ये हार्मोन की वजह से हो रहा होता है। अच्छा, अब बालों के इलाज पे बात करते हैं। जब पेशेंट हमारे पास हेयर फॉल का पेशेंट हमारे पास आता है तो हम सबसे पहले उसकी हिस्ट्री लेते हैं। हिस्ट्री में सबसे पहले उससे वजह तलाश करने की कोशिश करते हैं, वक्त का दौरानिया पता करते हैं,
اگر کوئی وجہ مل جائے, کوئی بیماری مل جائے, کوئی دوا مل جائے کہ جو کھا رہے ہیں جس کے پرابلم یہ ہو رہا ہے, تو پھر تو اس سے سب سے پہلے ڈیل کیا جاتا ہے. پھر پیشنٹ کو چیک کیا جاتا ہے, اس کی اسکیلپ ایگزامن کی جاتی ہے, سر کی کھال کو. اگر سر کی اسکیلپ میں ڈینڈرف ہو یا جوئیں ہوں, ایگزیما ہو, الرجیز ہوں, یا پھر ان کے کوئی اریٹینٹس ایسے لگائے ہوئے ہوں بالوں میں, پھر کچھ ایسی بیماریاں بھی ہوتی ہیں جو سر کی کھال کو کھاتی ہیں, تو ان میں ہم سب سے پہلے اس کو علاج کرتے ہیں, کیونکہ اس کے علاج سے وہ ہیئر فال بہتر ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہیئر پل ٹیسٹ کیا جاتا ہے, بہت رفلی نائسلی, وہ ہلکے سے, یعنی کہ تقریباً 50 کے قریب جگہ جگہ سے بالوں کے اسٹرینڈس کو سلائٹلی پل کیا جاتا ہے. اگر مور دین 2 ہیئر اسٹرینڈ جگہ جگہ سے نکل رہے ہوں تو اٹ مینس کہ ایکٹیو ہیئر فال آ رہا ہے پیشنٹ کو. ان سب کے بعد بھی پیشنٹ کو پھر اگر کچھ اس سے سمجھ آ جائے تو ٹریٹمنٹ آفر کی جاتی ہے, ادروائز پھر ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں. خواتین میں ٹیسٹ ڈفرینٹ طرح کے ہوتے ہیں, مردوں میں یوزلی ٹیسٹ نہیں کرائے جاتے انٹل انلیس ہمیں کوئی سسپیشن ہو کسی بیماری کا. خواتین میں خون کی کمی کا, وائٹامن ڈی, تھائرائڈ اور خواتین کے ہارمون کے ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں ان کی کمپلینٹ کے اکارڈنگلی, اور ٹیسٹ کے بعد ٹریٹمنٹ آفر کی جاتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ ٹریٹمنٹ کے لیے پیشنٹ چاہتا ہے کہ راتوں رات بال نکل جائیں, ایسا نہیں ہوتا, اٹ ٹیک سم ٹائم. ٹریٹمنٹ ہمارے پاس کئی طرح کی ہوتی ہے, لگانے والی, کھانے والی اور پروسیجرز. تو لگانے والی ٹریٹمنٹس میں ہمارے پاس ہیئر سیرمس ہوتے ہیں, بالوں کے اسپریز ہوتے ہیں, ان سب میں وائٹامنس بھی ہو سکتے ہیں اور ایسی دوا بھی ہو سکتی ہے جو سر کی اسکیلپ میں لگائی جائیں اور بال اگیں. پھر کھانے والی دواؤں میں وائٹامنس بھی ہو سکتے ہیں, خون کی کمی کی دوا ہو سکتی ہیں, ہارمون کی دوا ہو سکتی ہیں, یہ مردوں خواتین دونوں میں دی جا سکتی ہیں. اگر اس سے بھی بہتری حاصل نہ ہو تو پھر پیشنٹ کو ہم پروسیجر کی طرف لے کے آتے ہیں. پروسیجر میں سر کی اسکیلپ کو سن کرنے کے بعد انسولین سرنج یا اس سے بھی چھوٹی سوئی کے ذریعے سے دواؤں کو سر کی اسکیلپ میں انجیکٹ کیا جاتا ہے, جس کو میزو تھراپی کہتے ہیں. اب میزو تھراپی میں وائٹامنس بھی ہو سکتے ہیں, بال اگانے والی دوائیں اور ہارمونس بھی ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ پیشنٹ کے اپنے بلڈ سے نکالا جاتا ہے PRP یعنی پلیٹلیٹ رچ پلازما, اس کو بھی انجیکٹ کیا جا سکتا ہے. گروتھ فیکٹرز لیے جاتے ہیں جو پیشنٹ کے فیٹ میں سے لیے جاتے ہیں. پھر ایگزوسومس, آج کل ایک نئی تھراپی ہے وہ بھی انجیکٹ کی جا سکتی ہے. ان سب ٹریٹمنٹ کو ہم انجیکٹ بھی کر سکتے ہیں یا سر کی کھال پہ لگانے کے بعد مشین کے ذریعے سے مائکرو نیڈلنگ بھی کر سکتے ہیں. اور ان سب کے سیشنز ہوتے ہیں. پیشنٹ کو 4 سے 5 سیشن منتھلی یا 6 ویکلی ایڈوائز کیے جاتے ہیں. جیسے بال بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر پیشنٹس کو مینٹیننس تھراپی پہ ڈالا جاتا ہے. اب مینٹیننس تھراپی ہوتی ہے کہ جس میں پیشنٹ کو 6 ویکلی جب ٹریٹمنٹ ان کے ہو جائیں گے تو پھر ان کو کچھ پیشنٹ کو 6 منتھ پہ, کچھ کو 1 ایئر پہ پیشنٹ کو بلایا جاتا ہے اور چیک کیا جاتا ہے, اور اگر ضرورت ہو تو دوبارہ یہ انجیکٹ کیا جاتا ہے. آج کل تھریڈس بھی آ گئے ہیں جسے PDO تھریڈس کہتے ہیں, وہ بھی بالوں یعنی سر کی اسکیلپ میں ہم انجیکٹ تو نہیں کرتے, اس کو انسرٹ کر سکتے ہیں. ان سب سے بھی اگر بہتری نہ ہو تو پھر آخری آپشن ہیئر ٹرانسپلانٹ ہوتی ہے, جو کہ ہر پیشنٹ کو نہیں ایڈوائز کی جاتی. یہ اسپیسیفکلی کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جو اس کے کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں. علاج کے بعد میں جو بہت امپورٹنٹ بات کرنا چاہتی ہوں وہ ہے متس. بہت سے لوگوں نے کچھ چیزیں بنائی ہوئی ہیں کہ جو کام کرتی ہیں, جو کہ ہم بتانا چاہتے ہیں کہ سائنٹیفک ڈیٹا میں ان چیزوں کا پروون رول نہیں ہے. فار ایگزامپل, پیشنٹس اپنے بالوں میں کیسٹر آئل کا مساج یا اولیو آئل یا اس طرح کے تیل کا مساج کرنا, اور وہ بھی بڑے زوردار قسم کا مساج کر رہے ہوتے ہیں. پھر آج کل لوگ پیاز کے پانی, آنین واٹر, رائس واٹر کا مساج کر رہے ہوتے ہیں. میڈیکلی کوئی ہمارے پاس سائنٹیفک ڈیٹا نہیں ہے جو اس کو پروف کرے کہ یہ ہیئر گروتھ کرتے ہیں. ہاں, انڈیویژول لیول پہ شاید کسی کو بہتری حاصل ہوئی ہو. پھر پیشنٹس اوور دا کاؤنٹر ہائی ڈوز وائٹامن جس طرح بایوٹن ہے, یہ خود ہی خرید کے کھاتے رہتے ہیں. بایوٹن اکیلا ناکافی ہے بالوں کو اگانے کے لیے, مختلف وائٹامن کا کمبینیشن چاہیے ہوتا ہے بالوں کو اگانے کے لیے. صرف بایوٹن اکیلا ناکافی ہے. پھر اس کے علاوہ جو پیشنٹ کو کچھ کام نہیں کرنے چاہیے جسے ڈونٹس کہتے ہیں, وہ یہ ہے کہ آلریڈی آپ کے سر کے بال اگر ڈیمیج ہیں تو ہیٹ ٹریٹمنٹ اور کیمیکل ٹریٹمنٹ نہ کی جائے. ہیٹ ٹریٹمنٹ انکلوڈ جس طرح بالوں کو لوگ اسٹریٹنگ کرا رہے ہوتے ہیں یا بالوں کو پرمنگ کرا رہے ہیں یا بلو ڈرائی کرا رہے ہیں, تو یہ اوائڈ کرنی چاہیے جب ہیئر فال ہو, کیونکہ آلریڈی بال بہت ویک ہیں تو اور ڈیمیج ہوں گے. کیمیکل ٹریٹمنٹ میں جس طرح بالوں کو بلیچ کرانا, اسٹریکنگ کرانا, تو حتی الامکان کوشش کرنی چاہیے کہ ٹریٹمنٹ کے دوران یہ نہ کام کرائے جائیں. اس کے علاوہ گیلے بالوں کو جو پیشنٹ خود گھر پہ کر سکتے, گیلے بالوں کو کنگھا مت کریں.
کیونکہ اس سے بال بہت ٹوٹتے ہیں. بال ڈرائی ہو جائیں پھر کنگھی کریں, اور کنگھا بھی آپ کا چوڑا دانتوں والا ہونا چاہیے تاکہ بال جلدی نہ ٹوٹیں. پھر نہانے کے بعد بالوں کو بہت ٹائٹلی ریپ نہ کیا جائے ٹاول میں. ویسے ہی بالوں کو خواتین ٹائٹ نہ باندھیں جن دنوں بال گر رہے ہوتے ہیں. اور تیل لے کے جو خود گھر پہ مساج کر رہے ہوتے ہیں ہیوی ہینڈ سے وہ مت کریں, کیونکہ اس سے بھی بال نازک ہوتے ہیں تو ٹوٹ سکتے ہیں. تو یہ کچھ باتیں ہیں جو میں آپ سے انفارمیشن شیئر کرنا چاہتی تھی. اگر آپ مجھ سے کنسلٹیشن لینا چاہتے ہیں تو اولا ڈاک کے ذریعے سے آپ مجھ سے کنسلٹیشن لے سکتے ہیں, یا ان پرسن میرے کلینک میں آ سکتے ہیں, چیمہ آئی اینڈ اسکن کلینک, تلسا روڈ, راولپنڈی. بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں. اولا ڈاک, ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے.